शैतान उसने अल्लाह के हुजूर कसम खाई कि मैं तेरे बंदों को तेरे तक नहीं आने दूंगा, इनके दाएं से आऊंगा, इनके बाएं से आऊंगा, आगे से आऊंगा, पीछे से आऊंगा, चारों तरफ से हमला, किधर भागेंगे। जालिम दो रास्ते भूल गया, ऊपर वाला और नीचे वाला। जब बंदा दुआ के लिए हाथ उठाता है या सर सजदे में रख देता है, शैतान कुछ भी नहीं करता। इसने खुद अल्लाह के सामने कसम की है, मुझे तेरी इज्जत की कसम, इन बंदों को तेरे तक नहीं आने दूंगा, चारों तरफ से घेर लूंगा। तो इसके बड़े मकरो फरेब और बड़े तरीके। मताफ के अंदर कंकरों पर पेशानी रख के एक बंदा जारों के तार रो रहा है और क्या कहता है, अल्लाह मुझे माफ कर दे, वरना क़यामत के दिन मुझे नाबीना उठाना, तेरा क्या तेरे बंदों का सामना भी नहीं कर पाऊंगा। इतने दर्द से रोता है कि चलने वालों के कदम रुकते हैं। सर पे कपड़ा डाला है, जारों के तार, सिसकियां ले लेके, हिचकियां ले लेके रोता है। कोई उसके पास खड़ा हो गया, उसकी कमर पे हाथ फेर के कहता है, हौसला रख, अल्लाह बड़ा करीम है, अल्लाह माफ कर देगा। खैर, जब वो शख्स रो रो के आहुजारी करके अपने रब की हुजूर ये तमन्नाएं करके उठ के जाने लगा, तो इस शख्स को शौक था कि मैं देखूं ये है कौन। इतना खौफे खुदा, इतना डर रहा है, पता नहीं कौन है, क्या गुनाह कर बैठा है। लेकिन जब उस साहिब ने सर उठाया तो इसकी चीख निकल गई, फायजा हुआ शेख अब्दुल कादिर जीलानी। तो ये ज़ारों के तार रोने वाला शेख अब्दुल कादिर जीलानी था। सारी जिंदगी खिदमत खल्क में बसर हुई, अल्लाह के हकाम बजा लाते हुए, लेकिन खौफ खुदा खशियत इलाही का आलम है। हज़रत जुनैद बगदादी के पीर हैं हज़रत सिर्री सक्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, रिश्ते में मामू भी लगते हैं। तो हज़रत जुनैद बगदादी को हज़रत सिर्री सक्ती रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दिन वसीयत की। हज़रत जुनैद कहते हैं, मेरे पाँव तले से ज़मीन सिरकने लगी, फरमाने लगे, बेटा जब मैं मर जाऊँ तो मेरी कब्र बगदाद से बाहर बनाना। मैंने पूछा, हज़रत क्यों? लोग तो बगदाद में दफन होने को तरसते हैं। कहा, मेरी बदआमालियों की वजह से बगदाद की मिट्टी मेरी लाश कबूल करने से इनकार न कर दे। अल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा, ये वो लोग हैं जो अपनी रातें सजदे में और क़याम में बसर करते हैं। हम तो 4 नमाजें तसलसल से पढ़ लें तो बेनमाजियों को हकीर समझने लग जाएं, लेकिन ये क्या है, जिंदगी जिक्र फिक्र में गुजरती है, सजदा व क़याम में रातें बसर होती हैं। लेकिन अर्ज़ क्या करते हैं, मालिक हमसे जहन्नम का अज़ाब फेर दे। आओ मैं और आप अपने गिरेबान में झांकें, अपने मन में उतरें। अल्लाह ने हमें कितनी नेमतें अता की हैं, क्या कुछ नहीं अता किया। हमारी रातें क्या क़याम और सजदों में बसर होती हैं। हमारी 5 नमाजें भी पूरी हैं। अगर हमारी 5 नमाजें भी पूरी नहीं और सजदा और क़याम भी हमें नसीब नहीं है तो फिर अफसोस है हमारे जीने। जब किसी से प्यार पैदा होता है तो फिर ये आरज़ू मचलती है कि मैं उसके होंठों से सुनूं कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो बंदा हो के प्यार रब से करता है तो फिर दिल में आरज़ू तो मचलती है कि कानों में कोई नगमे रस घोले और कोई मुझे कहे कि तुम प्यार करते हो तो वो भी तुमसे प्यार करता है, तो ज़िंदगी की सारी थकन उतर जाए। तो कहा कि ये सुनना चाहते हो ना, ये आरज़ू है ना तुम्हारी, तुम्हारे रत जगे, तुम्हारी रातों की तन्हाइयों में सजदे, तुम्हारा दिन रात रुकू क़याम और तुम्हारा उसके हुजूर पेचो ताब और इस्तराब, और ज़िंदगी का ये सारा तुम्हारा लफ़ व नशर उसकी ज़ात की रज़ा के लिए है ना। तुम चाहते हो कि हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए। कभी काबे के चक्कर काट रहे हो, कभी पत्थरों को चूम रहे हो, हजर असवद को चूम रहे हो, कभी मुल्तज़म पे लिपट लिपट के आहुजारियाँ करते हो, कभी मताफ में पेशानी रगड़ते हो और कभी हतीम में रोते हो। तुम इसी तड़प में हो ना, यही बताना चाहते हो ना कि हम तुझसे प्यार करते हैं, यही बताना चाहते हो ना कि हम तुझसे मोहब्बत करते हैं। कभी सहरी के वक्त मुसल्ला बिछाते हो, तुम्हारे आंसू मुसल्ले में जज्ब होते हैं और मुसल्ला भीग जाता तुम्हारे आंसुओं से, कोई देख नहीं रहा होता, लेकिन तुम्हारे दिल से ये हूक उठती है जिसके लिए ये आंसू जज्ब हो रहे हैं, वो तो देख रहे हैं ना। तुम्हें यकीन होता है, लेकिन मोहब्बत में जब तकरार की खू है, कहो ना कि मुझे तुमसे मोहब्बत है, तो फिर ये खू जो तबा के अंदर है, बंदा सुनना चाहता है, वो बेताबियाँ उसे तंग करने लग जाती हैं, उसके अंदर उदासियाँ पैदा होती हैं कि यार मैं तो उससे प्यार करता हूँ, मैं तो उससे मोहब्बत करता हूँ, वो भी करता होगा, ये तो यकीनन उसने मुझे तौफीक सजदा नसीब तब की है, लेकिन मैं भी तो सुनना चाहता हूँ कि वो मुझसे प्यार करता है। मेरे सजदों का मुल डाला है उसने। अगर मैं गली गली की खाक छानी और नगर नगर घूम के उसके हरम के चक्कर काटे और दीवाना वार घूमा तो वो भी तो कहे मुझे तेरे चक्कर आशिक़-ए-ज़ार नज़र आ रहे हैं और मैं तुझे पसंद करता हूँ, तू चक्कर काट रहा है, मेरे हरम का तवाफ़ कर रहा है, मैं तेरे ऊपर रहमतें नछावर कर रहा हूँ। तो सुनना चाहता है बंदा कि वो भी कहे कि हाँ तेरी मोहब्बत कबूल हुई, तेरी मोहब्बत मुराद को पहुँची। तो आवाज़ आई, तुम ये चाहते हो ना
کہ وہ بھی تم سے محبت کا اظہار کرے اور اعلان کرے، اور اس کی محبت کا تمہیں یقین تو ہے لیکن وہ مزید جو ہے وہ اذعان و یقین کے سانچے میں ڈھل جائے، تو کہا کہ یہ اگر تم چاہتے ہو تو تم ایک طریقہ بتاتا ہوں، تم محبت کا جواب چاہتے ہو، تم ان سجدوں کا جواب چاہتے ہو، تم طواف اور ان چکروں کا جواب چاہتے ہو، تو تمہیں بتاتا ہوں میرے رسول کی چوکھٹ پہ آؤ اور ان کی اتباع کرو، ان کی اتباع کرو۔ تم نکلے تو محبت کرنے تھے، تم عاشق زار بنے تھے، لیکن یحببکم اللہ، وہ خدا ہو کہ تم سے محبت کرے گا۔ اچھا، یہاں میں ایک اور جملہ کہنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ یہاں ذکر کیا گیا حضور کی اتباع کا، تو اتباع سے قبل بھی محبت، اتباع کے بعد بھی محبت۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، یعنی اتباع سے پہلے بھی محبت، اتباع کے بعد بھی محبت۔ تو کوئی اتباع لالچ میں بھی ہوتی ہے، کسی غرض میں بھی ہوتی ہے کہ میں اس کی بات مانوں تو مجھے یہ ملے گا، لیکن کہا کہ تم نے میرے رسول کی اتباع ایسی کرنی جس کے آگے بھی محبت ہو، جس کے پیچھے بھی محبت۔ جب تم محبت کے دائرے میں رہ کے اتباع اور فرما برداری اور انقیاد اور اطاعت کے زمرے میں آ جاؤ گے تو پھر تم تو نکلے تھے رب سے پیار کرنے کے لیے، لیکن وہ رب ہو کے خود کہتا ہے میں اب تم سے پیار کرتا ہوں، اور درمیان میں اتباع میرے حضور کی آئی۔ یہ مائک جس کمپنی نے بنایا ہے، جب ہم مارکیٹ سے خرید کے لائے تھے تو اس کے ساتھ ایک چھوٹی سی بک بھی آئی تھی جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ اس کو ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے، خرابی کی صورت میں اس کی اصلاح کیسے ہوگی، اور اگر اس کے مطابق ہم اس کو استعمال کریں، جس طرح کی بیٹری اس کے اندر آنی چاہیے تو وہ ڈالیں گے تو دیر تک اس کے فوائد اور ثمرات حاصل کرتے رہیں گے۔ لیکن اگر ہم اس کتاب کو جو اس کے ساتھ ہمیں ملی تھی، جس کمپنی نے اسے بنایا ہے، تو اس کا طریقہ استعمال ساتھ بتایا ہے، اس کتاب کو پھاڑ کے پھینک دیں گے یا اس کو لپیٹ کے کہیں اونچی جگہ پہ رکھ دیں گے اور اس کو اپنی مرضی سے چلانا چاہیں گے تو پھر اپنی مرضی سے ہم اس سے فائدہ حاصل نہیں کر پائیں گے۔ تھوڑا وقت فائدہ حاصل ہوگا لیکن نتیجہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو جو کمپنی کوئی چیز تیار کرتی ہے تو اس کا طریقہ استعمال بھی ساتھ چھوٹی سی بک کی صورت کے اندر آپ کو دیتی ہے۔ تو جس مالک نے حضرت انسان کو بنایا ہے اس نے ساتھ کتاب اللہ کو بھی بھیجا ہے، اس کو پڑھتے جاؤ اور اپنی زندگی کو سنوارتے جاؤ، اس کے مطابق زندگی گزاریں گے تو زندگی سوکھی ہوگی، اور اگر زندگی اپنی خواہش پہ گزاریں گے اور غلاف میں لپیٹ کے قرآن مجید کو اوپر رکھ دیں گے اور وہاں سے دیکھ کر کے اس کو آپریٹ نہیں کریں گے اس جسم کو، تو پھر نتیجہ وہی ہوگا جو عمومی طور پہ متوقع ہے۔ تو اس لیے التمسک بکتاب اللہ، اللہ کے بتائے ہوئے طریقہ حیات کے مطابق زندگی گزارنا ہو تو قرآن مجید کے بغیر ایک قدم بھی نہیں چلا جا سکتا۔ گر تو می خواہی مسلمان زیستن، نیست ممکن جزو قرآن زیستن، اگر تو مسلمان بن کے جینا چاہتا ہے تو قرآن مجید کے بغیر ایک قدم بھی نہیں چل سکتا۔ تو اس کتاب کے ساتھ تمسک اختیار کرنے کی تلقین کی۔ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے اندر دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کو مضبوطی سے تھام لوگے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اولہما کتاب اللہ، ان میں سے پہلی چیز اللہ کی کتاب ہے، فیہ الہدی والنور فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا بہ، اس میں ہدایت ہے، روشنی ہے، اس کو مضبوطی سے پکڑ لو، اچھی طرح سے تھام لو، تم گمراہ نہیں ہوگے۔ یار جو شخص نابینا ہے اسے کیا پتا کہ یہ پھولوں کی بہاریں کیا ہوتی، جو پیدائشی نابینا ہے اسے کیا پتا ہے کہ آسمان پر بزم کواکب کے رنگ کیا ہیں، اسے تتلی کے پروں میں قدرت کی صنائی کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے، اسے مور کے پروں میں رنگوں کی مینا کاری کا کیا اندازہ ہو سکتا ہے، اسے پھوٹتے جھرنوں، بہتی ندیوں اور کوسے قضا کی رنگینی اور دھنک کی شوخیوں کا لطف کیسے نصیب ہو سکتا ہے، اس کو کیا پتا حسن کیا ہوتا ہے، اس کو کیا پتا جمال کیا ہوتا ہے۔ اسی طرح جس کے دل کی آنکھ اندھی ہے اسے کیا پتا ہے کہ جمال خدا کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ سجدے کی لذت کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتا ہے رکوع اور قیام کا مزہ کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ روزے کا سرور کیا ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اپنے دل کے میل اتاریں گے تو دل کی آنکھیں کھلیں گی تو پھر زندگی کا لطف آنا شروع ہوگا، پھر پتہ چلے گا اسلام کیا ہے، پھر پتہ چلے گا دین کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے قرآن نے کہا من کان فی ہذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی واضل سبیلا، جو دنیا میں اندھا رہا کل قیامت کے دن بھی نابینا اٹھایا جائے۔ اس سے ان آنکھوں کی بے نوری مراد نہیں ہے، دل کی بے نوری مراد ہے۔ اقبال نے کہا تھا دل بینا بکر طلب خدا سے، کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں، آنکھ کا نور اور ہے، دل کا نور اور ہے۔ تو جس طرح آنکھ بے نور ہو جائے، آنکھ پر دھن، جالا، ککرے
اور سفید اور کالا موتیا اتر آئے تو ہم سب کچھ بیچ کر کے بھی آنکھوں کا نور خریدنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یار کبھی اجڑے ہوئے دل کا بھی تو علاج کرواؤ. علاج تمہارے گھر میں پڑا ہے. راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو اور ساتھ رویا کرو. دیکھنا دل کے میل اترنا شروع ہو جائیں گے اور دل کے پردے سے وہ غلاستیں جب اتریں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ دل جمال یار کیسے دیکھتا ہے. دل کی دنیا کیا ہے. وچے ہی بھیڑے وچے ہی جھیڑے وچے ہی ونج مہانے ہو 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو. پھر پتہ چلے گا یہ دل دنیا کیا ہے. پھر اس کی تڑپ, اس کی بے چینی, اس کا اضطراب زندگی کا حاصل بن جائے گا. پھر زندگی کی بے چینی اور دل کی بے چینی اور دل کا محبوب کی یاد میں تڑپنا تمہیں سرور دے گا. پھر تم ایک ایک عزب میں دل مانگو گے. وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب. وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب. میرے دونوں پہلوؤں میں دل بے قرار ہوتا. پھر سمجھ آئے گی کہ یہ دل کتنی قیمتی شے ہے. اللہ نے بدن میں آنکھیں بھی 2 رکھی ہیں, کان بھی 2 رکھے ہیں, ہاتھ اور پاؤں بھی 2 رکھے ہیں, لیکن دل ایک ہی رکھا ہے. اور دل عرش اللہ ہے, اللہ کا عرش ہے. پھر پتہ چلے گا. تو آئیے دل سے زنگ اتاریں, میل اتاریں, دل مصفا ہو, دل خوبصورت بن جائے. پھر دل کی کشکول پھیلا کے پھر عرض کریں ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی. اب تو آجا, اب تو خلوت ہو گئی. لیکن یہ میل کچیل سے ہٹا ہوا ہوگا تو گندی جگہوں پہ محبوب تو نہیں آتے ہیں. تو حسد, حقد, کینے, بغض, نفرتیں یہ ہم پالے رکھتے ہیں. اپنی زندگی کو ہم نے خود بوجھل بنایا ہوا ہے. میاں حسد کرنے سے محسود کا کیا ہوگا؟ ہم اپنے آپ کو تلخی میں مبتلا کیے ہوئے ہیں. بغض رکھنے سے مبغوض کا کیا ہوگا؟ ہم اپنے آپ کو بوجھ میں مبتلا کیے ہوئے. تو اپنے دل سے یہ سارے بوجھ اتار کر کے جب دل کو مصفا اور مزکا کریں گے تو پھر دیکھیے کہ دل کے آئینے میں کیسے جمال یار دکھائی دیتا ہے. تو اس دل کی اصلاح ہوگی کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے. تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو, دیکھنا کہ کیسے دل کے زنگ اترتے. بعض لوگ بڑی عجیب خبر سناتے ہیں, میاں تمہیں کیسے پتا؟ وہ کہتا ہے میں رات اچانک نیند نہیں آ رہی تھی تو ایک چینل کھولا تو اس میں یہ خبر چل رہی تھی. تو میں نے کہا تجھے نیند نہیں آ رہی تھی, تو نے چینل کھولا, کاش تو قرآن کھول کے بیٹھ جاتا, تجھے وہ دکھائی دیتا کہ تیرا اندر تیرا باہر روشن ہو جاتا. تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن مجید پڑھنے کا مزاج پیدا کریں. اپنی صبح کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کریں. اپنے دن کو سمیٹیں, سونے کی تیاری کریں, سورہ ملک سے اپنے معاملات کو سمیٹیں. یہ چند دن کر کے دیکھ لیں. اور اگر آپ کو معاشی مسائل ہیں, مشکلات ہیں, تو سورہ واقعہ اس کے لیے اکسیر ہے. صرف 3 رکوع ہیں, اتنی اکسیر کہ جس کی زندگی میں سورہ واقعہ آ گئی وہ مشکلات میں مبتلا نہیں ہوتا. اللہ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے. مدینے کی گلی سے میرے حضور کا گزر ہوا. ایک ایسا مکان بن رہا تھا جس طرز کے مکان کو حضور پسند نہیں کرتے. تو پوچھا یہ کس کا مکان ہے؟ کہا فلاں انصاری کا. حضور گزر گئے. کسی نے اس کو جا کے بتایا حضور تیری گلی سے گزرے تھے, تیرے مکان کو دیکھا, شاید حضور کو پسند نہیں آیا. چہرہ بتا رہا تھا حضور کا کہ تیرا مکان اچھا نہیں لگا. انہوں نے کدال لیا اور مکان زمین کے برابر کر دیا. چند دن کے بعد حضور کا پھر گزر ہوا تو دیکھا کہ مٹی کا ڈھیر پڑا ہوا ہے, ملبہ پڑا ہوا ہے. کہا اس شخص کو بلاؤ. بلایا گیا. کہا میں گزرا تھا, تیرا مکان بن رہا تھا, اب مٹی کا ڈھیر پڑا ہے. حضور میں نے گرا دیا. فرمایا کیوں؟ عرض کی سنا تھا آپ کو پسند نہیں, سنا تھا آپ کو پسند نہیں. میں اور آپ اپنے اندر اترے اور دیکھیں ہمارا کیا کیا حضور کو پسند. محمد دی زیارت محمد دے رنگ وچ ٹھگ بازیاں جانے پیارا صلی اللہ علیہ وسلم. جب ان کے ہوئے تو پھر اپنی خواہش رہی کہاں؟ اپنی رضا کو محبوب کی رضا میں فنا کر دینے کا نام ہی تو محبت ہے. تیرے ہندیاں سندیاں محبوبہ میں کافر ہوں جے میں ہوں. اپنی نفی کرنے کا نام ہی تو محبت ہے. لیکن میں اپنی خواہشات کا پتلا ہوں اور عاشق رسول بھی ہوں. کیسی عجیب کہانی ہے. میں اپنی آرزوؤں کا بندہ بھی ہوں اور عاشق رسول ہوں. کیسی عجیب کہانی ہے. جب ان کے ہو گئے پھر اپنا کچھ نہ رہا. محبوب کی رضا میں اپنے آپ کو گم کرنے کا نام محبت ہے. جب ان کے ہوئے تو پھر زندگی کا جمال, زندگی کا نور نصیب ہوا, زندگی کی حقیقتیں ہاتھ آ گئی. میں عاشق رسول کہلاتا ہوں, حج اور عمرے بھی کرتا ہوں. میں 1.25 لاکھ مرتبہ جو ہے وہ ہر ہفتے میں درود بھی پڑھتا ہوں. میں محفل میلاد کرواتا ہوں, پوری دنیا کے نعت خواں جمع کرتا ہوں. لیکن حضور کی سنت چہرے پہ سجانے کی توفیق نہیں ہے. مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کو اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صاحب سوچیں کہیں آپ اپنے آپ سے دھوکہ تو نہیں کر رہے. ان سے تو نہیں کیا جا سکتا. ان سے دھوکہ کون کرے؟ وہ تو جانتے ہیں کون کہاں کھڑا ہے. میرے حضور بولے یاری لا تو پاک نبی سنگ اے پر پوری یاری.
यारी ला तू पाक नबी संग ए पर पूरी यारी फिर दरूद कबूल है तेरा लख ना लो एक बार। फिर ना लाख मरतबा पढ़ना, एक बार ही पढ़ लेना वो भी कबूल है। असहद बिलाल इंदल्लाह अशहद, फिर बिलाल का असहद भी कबूल है। वो चेहरा और चेहरे का तिल नहीं देखते, बंदे का दिल देखते हैं। तो जब तुम अपने बातिन को हुजूर के नाम पे लगाओगे तो फिर एक एक अमल उनकी सुन्नत की इत्तिबा में। ये सूफी की अलामात है। रंग बिरंगे कपड़े पहन लेने से सूफी नहीं बनता, मुख्तलिफ रंगों के पटके बांध लेने से सूफी नहीं बनता, साहेब भांग घोट कर पीने से सूफी नहीं बनता, ढोल की थापक पर नाचने और रक्स करने से सूफी नहीं बनता, मुख्तलिफ तसव्वुफ की इस्तिलाहात को याद कर लेने से सूफी नहीं बनता, मोहम्मद अरबी की गुलामी से सूफी बनता है, हुजूर की चौखट की फकीरी से सूफी बनता है। ताइफ के बाजारों में लोगों ने पत्थर तक मारे, नालैन खून से जख्मी हो गए, और उधर से हुक्म भी आता है महबूब बोलो तो सही। इन पहाड़ों को ऐसे जो है वो जोड़ेंगे कि ये दरमियान में पिस के रह जाएंगे। अज़ाब के फरिश्ते हाजिर हो के पेशकश करते हैं, लेकिन मेरे हुजूर फरमाते हैं नहीं, मैं रहमत बन के आया हूँ। वही रहमतुल लिल आलमीन नबी फतह मक्का के दिन हुक्म देते हैं कि इब्ने खुतल को कत्ल कर दो, उसकी लौंडियों को कत्ल कर दो। ये हुजूर का गुस्ताख था, हिजब किया करती थी इसकी लौंडियां, गा गा के हुजूर की इहानत किया करती थी। उसने सोचा बचने की कोई सूरत नहीं है तो काबतुल्लाह के पर्दे के अंदर छुप गया। पूछा गया ये तो काबा के पर्दे के अंदर छुप गया है, यहां पनाह ले ली है, कहा यहीं से निकाल के कत्ल कर दो। ये मेरे नबी का इख्तियार है। हुजूर चाहें तो माफ कर दें, हुजूर चाहें तो हुक्म सादर करें कि इन पर हद जारी कर दी जाए, इनको सजा दी जाए। इसलिए हमारे ऊपर लाजम है कि जिसका जुर्म साबित हो जाए उसको करार वाकई सजा दी जाए। एक तो बात ये हुई कि जो अमूमी तौर पे मुख्तलिफ जगहों पे बैठ के ये चीखते हैं कि हुजूर ने तो माफ़ कर दिया, तो आप माफ़ क्यों नहीं करते? आप इतने सख्त क्यों हो गए हैं? आप हुजूर के मानने वाले नहीं हैं? तो मैंने कहा साहिब ये सुन्नत इख्तियार कीजिए, अपने दुश्मनों को माफ़ कर दीजिए, बाकी किसी के दुश्मनों को माफ़ करने का आप हक तो नहीं रखते। मैं इस मुआशरे का एक मुअज़्ज़ज़ शहरी हूँ, तौहीन अदालत कर दी किसी ने तो मुझे इख्तियार दो ना कि मैं माफ़ कर दूँ। क्या तुम मुझे इस बात का इख्तियार देते हो कि आपकी अदालत की तौहीन हुई और मैं उसको माफ़ कर दूँ? आप कहेंगे आप तो हमारे शोबा के शख्स नहीं हैं। अच्छा, पाकिस्तान के सारे वकील जमा हो जाएं और वो कहें कि चलो इसको हम माफ़ कर देते हैं, तो क्या तुम तमाम वकला को इस बात का हक देते हो कि वो अदालत उज़्मा की तौहीन माफ़ कर दें? यार, जब तौहीन अदालत की माफ़ी आपने मेरे इख्तियार में नहीं दी तो रसूलुल्लाह की इहानत की माफ़ी किसी ने तुम्हारे इख्तियार में भी नहीं दी। ये बात अच्छी तरह सुन लो, ये बात अच्छी तरह समझ लो कि ये तुम्हारा इख्तियार नहीं है, ये सिर्फ रसूलुल्लाह का इख्तियार है। हुजूर के इख्तियार में तुम कौन होते हो तसर्रुफ करने वाले? वो माफ़ करें उनकी मर्जी, वो ना करें उनकी मर्जी। तो पहली बात ये हुई कि हुजूर अलैहिस्सलाम का इहानत करने वाला शख्स वो वाजिबुल कत्ल है, उसकी सज़ा मौत है। और ये कुरान का आइन है, ये अहादीस से साबित शुदा नतीजा है। पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान का दस्तूर ये बताता है 295C में भी सारी बहस के बाद ये कानून बना था कि जो शख्स हुजूर की इहानत करे वो वाजिबुल कत्ल है, उसको सजाए मौत दी जाएगी, उसको फांसी पर चढ़ाया जाएगा। जब पाकिस्तान का आइन बना है, पाकिस्तान का कानून बना, तो क्यों बनाया है अगर उस कानून को नाफिज नहीं करना? अब तक पाकिस्तान के इस कानून को अमली तौर पे किसी पर भी नाफिज नहीं किया गया। जब से ये कानून बना है ये कानून की हद तक है और गैर मौसर है। और यहाँ सजाए मौत हुई भी तो पाकिस्तान की आला अदालत ने उसका जिस उजलत में फैसला किया वो आपके सामने है। इस फैसले ने उम्मत मुस्लिमा को दुखी भी किया है, मुस्तरब भी किया है, अदालतों से लोगों का एतमाद भी उठ गया है। और दूसरी बात, इन हालात के अंदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने जिस तरह जल्दी पर तेल डाला है
اور جس طرح کی گفتگو کی ہے، کیا ایک وزیر اعظم کو یہ زیبا ہے؟ رعایا اولاد کی طرح ہوتی ہے۔ اس تقریر نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ تیسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت ہم پراکسی وار میں ہیں۔ ہمارا دشمن ہمارے وجود کو برداشت نہیں کرتا، ہم ایٹمی قوت ہیں اور وہ ہمیں صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتا ہے۔ پاکستان کے اندر یہ جو آئین 295 ہے، مغرب کو ایک آنکھ نہیں بھاتا، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہ قانون غیر مؤثر تو ہے ہی ہے، یہ قانون ختم بھی ہو جائے، اور ایک تیر سے وہ کئی شکار کرنا چاہتے ہیں کہ قانون بھی توڑ دیا جائے اور یہ وطن بھی توڑ دیا جائے۔ لیکن ہمیں سوچنا ہے حضور سے ہمارا رشتہ لازوال ہے اور یہ ملک بھی اپنا ہے۔ اس لیے احتجاج ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے، اور اس کو ہم جس انداز میں بہتر سمجھتے ہیں احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے۔ کسی نے بیان دے دیا، کسی نے تحریر لکھ دی، کسی نے کالم لکھا، کسی نے میڈیا پہ آ کے اپنے جذبات کا اظہار کیا، کسی نے اداروں کو پیغام دیا، کسی نے احتجاجی مظاہرہ کر کے جلوس نکال کر کے اعلان کیا، کسی نے دکان بند کر کے اس بات کا اعلان کیا کہ ہم تمہارے اس فیصلے کو قبول نہیں کرتے۔ تو یہ ہمارا آئینی جمہوری دستوری حق ہے کہ ہم اپنے جذبات کا اظہار کریں، لیکن ہمیں اس موقع پہ گہری نظر رکھنا پڑے گی کہ دشمن اس سے فائدہ حاصل نہ کرے۔ اپنے لوگوں کو مرتب اور منظم رکھا جائے۔ جذبات کے اس ماحول کے اندر بھی ہم اپنی گفتگو کو پورے غور و فکر کے ساتھ تول کے بولنے کا مزاج بنائیں، تاکہ ملک کے اندر کوئی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو۔ اللہ میرے وطن کی حفاظت کرے اور ہم سب کو حضور علیہ